السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں اور آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہوں. آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں کرتے ڈیزائن، جیسے کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ پیارے اور خوبصورت لگ رہے ہیں. اگر آپ کو اس میں کوئی بھی ڈیزائن پسند آتا ہے تو آپ اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں، ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں. ویڈیو کو سیو کرنے کی آپشنس آپ کو نیچے دی ہوئے ہیں، آپ چاہیں تو وہاں سے ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں. اگر آپ ڈیزائنس مارکیٹ سے لینا چاہیں تو مارکیٹ سے لے سکتے ہیں، ڈیزائنس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں. نہیں تو آپ یہ آن لائن منگوا سکتے ہیں، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم آن لائن منگواتے ہیں اور ہمیں بہت جلدی مل جاتی ہیں. اس کے علاوہ بھی خود بنا سکتے ہیں، کیونکہ مارکیٹ میں ڈیزائنس بہت زیادہ مہنگے ملتے ہیں. تو آپ بھی خود بنا سکتے ہیں، بہت زیادہ ایزی ہے. اگر آپ کو بنانے میں یا کٹنگ میں کوئی بھی پرابلم ہو رہی ہے تو آپ ہمارے چینل پہ وزٹ کیجیے، ہم آپ کو بہت سی چیزیں بتائیں گے، سمجھائیں گے، پوری ڈیٹیل سے اس کی ٹیوٹوریلس دکھائیں گے کہ آپ کس طرح سے بنا سکتے ہیں. اگر آپ ایک بار سمجھ لیں گے تو آپ کو نیکسٹ ٹائم بنانے میں بہت زیادہ آسانی ہوگی. یہ بہت زیادہ پیارے اور خوبصورت لگتے ہیں. مجھے امید ہے آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں. اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئکن کو پریس کریں، جس سے آپ کو نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گا. ایک اور بات، جب بیل کو پریس کرتے ہیں آپ کے پاس تھری آپشنز آئیں گے، آپ نے آل کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو ڈیلی کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں. مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اپنے پیار پیار سے بات کر کر اور ان کے لیے دعائیں کر کر. امید ہے آپ سب کو بھی خوشی ہوتی ہوگی مجھ سے بات کر کر. میری ویڈیو لاسٹ تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اور بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی. اگر آپ کو اس میں کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو ہم سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، بلا جھجھک ہم سے کوئی بات کر سکتے ہیں. کمنٹ اپنی رائے ضرور دیا کریں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی اور آپ کو نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک کے بارے میں چاہیے، تاکہ میں آپ کو پرووائڈ کر سکوں. اور کوشش کروں گا کہ پیار سے پیار پکچر سکھا سکوں تاکہ میرے ویورس کو پسند آئے. اور میری ویڈیوز کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اوکے ویورس، اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں، مجھے دعاؤں میں لازمی شامل رکھیں. مجھے آپ کی کمنٹ کا بہت انتظار رہے گا، کمنٹ ضرور بتائیے گا. اوکے ویورس، خدا حافظ.